السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو بیسٹ ہیلتھ ایڈوائزر یوٹیوب چینل۔ آج ہم بات کریں گے ایک ایسی چیز کے بارے میں جو ہر گھر میں ہر کچن میں موجود ہوتی ہے، لیکن ذائقے کے ساتھ ساتھ وہ مختلف بیماریوں کا علاج بھی ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے اب تمام ویورز سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ایک بار ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ جی ویور، جو چیز گھر کے باورچی خانے میں موجود ہوتی ہے وہ صرف کھانوں کو ذائقہ ہی نہیں دیتی بلکہ کئی بیماریوں کا علاج بھی اس میں چھپا ہوا ہے۔ چھوٹی چھوٹی گیندوں کی طرح گول سیاہ دانے، جس کو سب کالی مرچ کے نام سے جانتے ہیں، تقریباً ہر کھانے میں استعمال کی جاتی ہے، جو ذائقے کو دوبالا کر دیتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ان چھوٹے چھوٹے دانوں میں کئی بیماریوں کا علاج بھی پوشیدہ ہے جو صدیوں سے آزمودہ ہے۔ کالی مرچ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور مثال ہے، جبکہ اس میں جسم کی اندرونی سوزش دور کرنے والی خاصیت بھی موجود ہے۔ اس کا روز استعمال انسانی جسم کو کئی دائمی بیماریوں سے بچانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کھانسی اور بلغم کے امراض کا تقریباً ہر شخص کو کبھی نہ کبھی سامنا کرنا پڑتا ہے، خاص طور پر موسم کی تبدیلی کے ساتھ یہ امراض پھیلتے ہیں، تو اس کا شافی علاج بھی کالی مرچ میں پوشیدہ ہے۔ اگر آپ کو کالی کھانسی اور بلغم کا سامنا ہے تو کالی مرچ اور شہد کا استعمال نہایت مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے ایک چمچ شہد کو نیم گرم کر کے اس کے اوپر چٹکی بھر پیسی ہوئی کالی مرچ چھڑکیں اور کھا لیں۔ کالی مرچ بلغم کا اخراج کرے گی تو شہد کے مفید طبی اثرات سے کھانسی کی شدت کم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ شہد اور کالی مرچ کو نیم گرم پانی میں شامل کر کے بھی یہ فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ کھانسی سے نجات حاصل کرنے کا ایک گھریلو ٹوٹکا یہ بھی ہے کہ لیموں کی ٹکڑے پر کالی مرچ چھڑک کر اسے تھوڑا تھوڑا کر کے چوسیں، جس سے کھانسی کی شدت میں کمی واقع آ جاتی ہے۔ اس طرح کی مختصر مگر انفارمیٹو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان ملک عمر اوان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔